लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी अहसन तक़वीम। दोस्तों, अल्लाह ताला ने कई मखलूक़ात पैदा की इस प्लेनेट अर्ज़ के ऊपर, इस रूह ज़मीन के ऊपर अल्लाह ताला ने कई एक मखलूक़ात को पैदा किया। कोई बर्री, कोई बहरी, कोई फ़ज़ाई, कितनी मखलूक़ात है। उसके अंदर इंसान को अल्लाह ताला ने इम्पोर्टेंट बनाया, अज़ीम शान बनाया, बेहतरीन शक्ल सूरत दी, बेहतरीन दिमाग दिया, क़िरतमंदी, होशमंदी, अक्लमंदी अल्लाह ताला ने इंसान को दी। इंसान के अंदर कई एक कॉम्पिटेंसी रखी है, कई एक सलाहियतें रखी है, कई एक सिफात रखी है। अब इंसान को वो उजागर करने की ज़रूरत है। एक इंसान ने सोच लिया कि मैं तो यार भेड़ चराऊँगा, मैं तो ऊँटों का पूँछ मरोड़ता रहूँगा, तो वो कहाँ तरक्की करेगा। एक इंसान कह रहा मैं तो खेती में ही माथा मारता रहूँगा, तो वो कहाँ है दुनिया की तरक्यात की मनाजिल को छुएगा। उसने वही इख्तियार कर लिया। ये इंसान की ज़िंदगी के मुख्तलिफ मराहिल होते हैं, मुख्तलिफ मंजिलें होती हैं, हदफ और टारगेट होते हैं। इंसान कभी कभी इतना फ्रस्ट्रेशन हो जाता है, ना उम्मीद बन जाता है कि मैं तो ये काम कर ही नहीं सकता। ये तो वो करते हैं जो महलात में बैठते हैं, ये तो वो करते हैं जो बड़ी बड़ी सिटियों में रहते हैं, ये तो वो करते हैं जो मालदारों के बच्चे होते हैं, ये तो वो करते हैं जो अफसर लोगों के वीवीआईपी सोसाइटी के बच्चे होते हैं। मेरा बच्चा ऐसा थोड़ी होगा। मैं तो ज़िंदगी भर भेड़ चराता रहा, मैं तो ज़िंदगी भर पत्थर तोड़ता रहा, मैं तो ज़िंदगी भर मजदूरी करता रहा, तो मेरे बच्चे ऐसे थोड़ी हो सकते हैं। मेरे बच्चे वलीउल्लाह थोड़ी बन सकते हैं। मैं तो दूसरों के पैरों में पड़ता रहूँगा, डाडा डाडा कहता रहूँगा और उसी के पैर दबाता रहूँगा। मेरे बच्चे डाडा थोड़ी बन सकते हैं, मेरे दादा पीर और मुर्शिद थोड़ी बन सकते हैं। इंसान के अंदर ऐसा फ्रस्ट्रेशन, ऐसी नाउम्मीदी आ जाती है, जबकि अल्लाह ने हर तरह का मलका हर इंसान के अंदर रखा है। तकदीर लिखने वाले ने कोई कमी ही नहीं की। किसी को क्या मिला, किसी को क्या मिला, खैर ये तो मुक़द्दर की बात है। तो दोस्तों, एक तो होता है रियाज़त, इबादत, ज़ुहद, तक़वा, वरा, तज़किया नफ्स, नफ्स के ऊपर कंट्रोल पाना, और फिर इबादत इलाही के अंदर मुस्तग़रक़ हो जाना। तो वो वली बन सकता है, डाडा बन सकता है, ठीक है ना। हाँ, अगर इंसान खुदी को कर इतना बुलंद कि हर तकदीर से पहले खुदा खुद बंदे से पूछे बता तेरी रज़ा क्या है, फ़ना फिल्ला होना पड़ेगा, इबादत और ज़ुहद को इख्तियार करना पड़ेगा, तारिक दुनिया बनना पड़ेगा, अल्लाह की राह में मशक्क़तें उठानी पड़ेगी, इबादत और ज़ुहद को इख्तियार करने वाली ज़िंदगी इख्तियार करनी पड़ेगी। दुनिया झुकती है, झुकाने वाला तो चाहिए, तुम्हारे अंदर वो कंपटीशन होनी तो चाहिए, वो मशक्क़तें बर्दाश्त करने का मादा तो होना चाहिए, वो दुनिया के लालच और हिर्स को छोड़ना तो चाहिए, तो तुम वली बन सकते हो। वली एक कस्बी चीज़ है, याद रखना। कस्बी का मतलब कमाने की चीज़। आप ज़ुहद तक़वा इख्तियार करके वली बन सकते हो। ये ज़रूरी नहीं कि उसने वही विलायत अल्लाह के घर से लेके आया। आपके बच्चे भी वली, आबिद, जाहिद, मुत्तकी बन सकते हैं, लेकिन वो कमालात पैदा करने पड़ते हैं इंसान को अपनी ज़िंदगी के अंदर। तो दोस्तों, ऐसा है, आपके बच्चे भी आईएएस अधिकारी बन सकते हैं, आपके बच्चे भी साइंटिस्ट बन सकते हैं, आपके बच्चे भी बहुत बड़ी पर्सनैलिटी बन सकते हैं, दुनिया के अंदर नाम कमा सकते हैं। वो मादा, वो कंपटीशन, वो सलाहियत, वो सिर्फ, वो जिबलत, वो फितरत आपके बच्चों के अंदर भी है, लेकिन उसको उजागर करने की, उसको हाईलाइट करने की, उस कमालात को हासिल करने की ज़रूरत है। अगर माँ बाप इस तरीके के माहौल में रहते हैं, नेक माहौल में रहते हैं, तो अपने बच्चों को नेक बना सकते हैं। और एजुकेटेड सोसाइटी के अंदर बच्चे माँ बाप रहते हैं, तो उसका रंग, उसका अफेक्ट, उसका इम्पैक्ट उनकी लाइफ के ऊपर पड़ेगा। वो अपने बच्चों को पढ़ा सकते हैं, तालीम दे सकते हैं, एजुकेशन से जोड़ सकते हैं, और उसके बच्चे जब एजुकेशन हासिल करेंगे, लर्निंग करेंगे, डीप लर्निंग करेंगे, स्टडी करेंगे, मुताला करेंगे, गहन अध्ययन करेंगे, तो उसके बाद उनके बच्चे भी अपनी ज़िंदगी के अंदर अपना स्टेटस बना सकते हैं, अपना नाम रोशन कर सकते हैं, अपनी इज़्ज़त, अपनी रेपुटेशन इवेल कर सकते हैं। ये नामुमकिन नहीं है, ये इम्पॉसिबल नहीं है, ठीक है ना। हाँ, ये फ्रस्ट्रेशन लाना अपने अंदर, नाउम्मीदी लाना, यही तो कुफ्र है।
جب ہم نا امید بن جاتے ہیں تو کسی منزل کو اچیومنٹ نہیں کر سکتے، کسی منزل کو حاصل نہیں کر سکتے، آگے زندگی میں نہیں بڑھ سکتے، اپنا نام روشن نہیں کر سکتے۔ دیکھو دوستو، ہمیشہ یہ دعا کرو کہ یا اللہ تو ہماری یہ دنیا بھی سنوار دے اور آنے والی زندگی جو عالم آخرت کی ہے وہ بھی سنوار دے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ تمہارا ہدف یہ ہونا چاہیے، صرف یہ نہیں کہ ہم یہ دنیاوی زندگی کو تو حاصل کر لیں، مقام حاصل کر لیں، بڑے تاجر بن جائیں، بڑے بزنس مین بن جائیں، بڑی دولتوں کو اویل کر لیں، ساری فیسلٹیز کو اویل کر لیں، ساری دولتوں کو حاصل کر لیں، لوگ مجھے مالدار کہیں گے۔ لیکن یہ دنیاوی زندگی ہے، مادی اسباب کو آپ اختیار کر رہے ہیں اور آخرت کو بھول رہے ہیں۔ رب کو بھی یاد کرو اور دنیاوی زندگی کے اندر بھی آگے بڑھو، امت مسلمہ کی کامیابی چاہو، امت مسلمہ کے صفوں کے بیچ میں اتحاد اور انٹیگریشن پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ جب تمہارے اندر اتحاد پیدا ہوگا تو یہ امت کامیاب ہوگی۔ امت کی فکر بھی رکھو، اور اس دنیا میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے آپ کو سائنس اور ٹیکنالوجی اور جدید ماڈرنائزیشن زمانے کے ساتھ جڑنا پڑے گا۔ یہ ڈیجیٹل زمانہ ہے، یہ کامیابی کا زمانہ ہے، یہ ترقیات کو چھونے کا زمانہ ہے، یہ آگے بڑھنے کا زمانہ ہے۔ یہ دولتیں تمہاری کام نہیں آتی ہے، تمہارے پاس عقل بھی ہونی چاہیے۔ یک من علم را 10 من عقل باید، 1 من علم کو 10 من عقل بھی چاہیے، تب جا کے آپ علم کو صحیح یوز کر پاؤ گے، صحیح زندگی میں اس کو امپلیمنٹ کر سکو گے۔ تو اس کامیابی کو حاصل کرنے کے لیے آپ کو جد و جہد کرنی پڑے گی، آپ کے بچوں کو تیار کرنا پڑے گا۔ ایک بھیڑ بکری اونٹ کا پونچھ مروڑنے والی قوم کے اندر بھی بہت بڑی بڑی شخصیات پیدا ہو سکتی ہے۔ جتنی بھی بڑی بڑی شخصیات کا آپ نے نام سنا ہے، چاہے وہ سائنس کی فیلڈ کی ہو، چاہے دنیا کے اندر بڑی بڑی ترقی جو انہوں نے حاصل کی ہے، جو رجال عبقریون کہلاتے ہیں، بگ پرسنالٹی کہلاتے ہیں، مہان پروش کہلاتے ہیں، وہ ہمیشہ دیہاتوں سے آئے ہیں، دیہاتوں سے وہ لوگ اٹھے ہیں اور انہوں نے اپنا نام روشن کیا ہے۔ چاہے پولیٹیشین میں ہو، چاہے وہ سائنس میں ہو، چاہے علم و ہنر میں ہو، علم و فنون میں ہو، وہ ہمیشہ شخصیات غریب گھرانے سے اٹھی ہے، کیونکہ انہوں نے مشقتیں برداشت کر رکھی ہے۔ جو مخمل کے بستر پہ سوتے ہیں، اعلیٰ قسم کی بلڈنگوں اور محلات میں رہتے ہیں، ان کے وہاں تو وہ تکلیفیں انہوں نے برداشت نہیں کی، تو کیا وہ فیلڈ کو فیس کریں گے؟ وہ کیا جنگ و جدال کے میدان کو فیس کریں گے؟ جو اپنے مخمل کے بستر کے اوپر وہ استراحت کرتے ہیں، عیش و عشرت والی زندگی گزارتے ہیں۔ تو دوستو، کٹھنائیاں تو زندگی میں آئے گی، کوئی بھی آپ کامیابی چاہتے ہو اس راستے کے اندر آپ کو کٹھنائی آئے گی، محنت کرنی پڑے گی، جد و جہد کرنی پڑے گی، تب جا کر کامیابی آپ کا قدم چومے گی۔ ٹھیک ہے، ہاں، کامیابی ایسے حاصل نہیں ہوتی ہے، خود ہی کو فنا کرنا پڑتا ہے، تب جا کر خدا ملتا ہے۔ ٹھیک ہے نا، اپنے نفس کو مارنا پڑتا ہے، تب جا کر خدا ملتا ہے۔ ادھر تم دنیا کے نفس کی پیروی بھی کرتے رہو اور ادھر کہو کہ رب بھی مجھ سے راضی ہوگا، یہ ناممکن ہے۔ آپ علم بھی حاصل کرنا چاہتے ہو اور آپ کٹھنائی سے گزرنا بھی نہیں چاہتے ہو، یہ امپاسبل، یہ ناممکن ہے۔ ٹھیک ہے، کٹھنائی تو آئے گی، دقتیں آئے گی شروع میں، پھر دنیا جھکتی ہے، جھکانے والا چاہیے۔ وہ کمالات پھر آپ کے اندر پیدا ہوں گے، لوگ آپ کی رسپیکٹ کریں گے۔ تھوڑی دنوں کے لیے آپ تکلیفیں برداشت کر لو، چاہے وہ علوم کا میدان ہو، چاہے وہ تصوف کا میدان ہو، چاہے وہ تجارت کا میدان ہو، چاہے دنیا میں آپ کوئی بھی بڑے مقام کو اچیومنٹ کرنا چاہتے ہو، شروع میں آپ کو کٹھنائی آئے گی اور پھر آپ کے لیے راستے ہموار ہو جائیں گے، سارے حقائق آپ کے اوپر منکشف ہو جائیں گے، ساری سچویشن کلیئریفیکشن ہو جائے گی، آپ کا دماغ وکست ہوگا، آپ کا دماغ کھلے گا، آپ کی دماغ کی فریکوینسی جو ہے یہ کھلے گی۔ مائنڈ کو سیٹ کرنا پڑے گا کسی ایک منزل کی طرف، کسی ایک ہدف کی طرف آپ کا مائنڈ سیٹ کرنا پڑے گا۔ جب مائنڈ کو آپ سیٹ کرو گے ایک چیز کے اوپر اور اس پہ آپ کوشش کرتے رہو گے، چونٹی گرتی ہے، پھر اٹھتی ہے، پھر گرتی ہے، پھر چڑھتی ہے، پھر ایک نہ ایک دن چڑھ جاتی ہے۔ تو دوستو، اس طریقے سے اگر آپ کامیابی چاہتے ہو دنیا کے اندر، کسی بھی فیلڈ کے اندر، کسی بھی میدان کے اندر، کسی بھی سبجیکٹ کے اندر، کسی بھی فن کے اندر،
تو آپ کو کوشش تو ضرور کرنی پڑے گی. اور یہ جو نا امیدی ہے یہ کفر ہے. فرسٹریشن، نا امیدی، یہ کفر ہے. نا امید بن کے نہیں بیٹھنا چاہیے کہ میرے بچے ایسے نہیں بن سکتے، یہ تو فلاں کے بچے بن سکتے ہیں، میرے بچے نہیں بن سکتے. ہر انسان کے اندر اللہ نے صلاحیت رکھی ہے، اس صلاحیت کو ہائی لائٹ کرنے کی ضرورت ہے، اجاگر کرنے کی ضرورت ہے، اس کو باہر لانے کی ضرورت ہے. اور وہ اس وقت آئے گی جب آپ کٹھنائی کو اختیار کرو گے، مشقت برداشت کرو گے، تو آگے جا کر آپ دنیا کی امامت کر سکتے ہو.